Hola! يا سلام بھئی آج جو ہے 1 ملین کی گرینڈ پارٹی تھی جس میں پوری فیملیز کے لیے گفٹ خریدے گئے ہیں 20,000 ریال کے آس پاس 16 لاکھ روپے جو ہے پاکستانی آپ لوگوں کے لیے بھی گفٹ ہے اس ویڈیو میں سب جو سبسکرائبرز ہیں ویورز ہیں سب کے لیے یہ ویڈیو آپ لوگوں نے مس نہیں کرنی بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں ہوں زبیر ریاض مدینہ منورہ سے سب سے پہلے درود و سلام اللہم صلی وسلم علی نبینا و حبیبنا محمد و آلہ و صحبہ صلی اللہ علیہ وسلم آج کی ویڈیو جو ہے نا مہنگی ترین ویڈیو ہونے والی ہے خرچے کے حوالے سے میرے ہاتھ میں یہ دیکھ رہے ہیں یہ آج آپ سب کے ساتھ جو ہے اس کو ان باکسنگ کرنی ہے اس کے علاوہ جو ہے بہت سارے گفٹس خریدنے ہیں دینے کے لیے جن جن کا ہاتھ تھا میرے ساتھ یوٹیوب میں یوٹیوب کی اس سفر میں اس میں جو ہے سب سے پہلے ظاہر بات ہے فیملی ہی آتی ہے کیونکہ فیملی جو ہے نا سب سے زیادہ سرف کرتی ہے آپ کی آؤٹ ڈور ایکٹیویٹی سے تو آج جو ہے وائف کے لیے والدہ کے لیے بہن بھائیوں کے لیے بہت ساروں کے لیے گفٹس خریدنے ہیں آپ سب کے لیے جتنے بھی ویورز ہیں سبسکرائبرز ہیں ان سب کے لیے بھی گفٹس ہیں آپ لوگوں نے دیکھنا ہے اسپینس بھی ہوگا اس ویڈیو میں ہلا گلا بھی ہوگا خوشی بھی ہوگی میں جس دن پاکستان آیا تھا نا جیسے مدینہ لینڈ ہوئے تھے تو اس وقت ہمارے 1 ملین سبسکرائبرز پورے ہو چکے تھے اور فیملی نے جو ہے مجھے ایک سرپرائز دیا تھا وہ آپ سب کے ساتھ شیئر کرنا ہے عمران بھائی کو ساتھ میں ہم نے لیا ہے ان کو تکلیف دینی ہے تھوڑی سی تاکہ جو ہے ہماری سپورٹ بھی کریں کچھ آئیڈیاز بھی دیں کہ جو ہے نا کیا گفٹس لینے چاہیے بیگم کے لیے جو ہے نا ہم نے لازم موبائل ہی خریدنا ہے تو آئیے دیکھتے ہیں کہ ان کے لیے کون سا موبائل لیتے ہیں کیونکہ انہوں نے بہت عرصے سے جو ہے ہمیں کہا ہوا ہے یہ ہم آئے ہیں ایکسٹرا میں اس وقت جسٹ امیجن کون سا موبائل ہو سکتا ہے میں نے اشارہ کر دیا ویورز کو آپ کے کیا کیا مطلب میں نے اشارہ کر دیا ویورز کے آپ کے اچھا انہیں میں نے پہلے بتایا تھا میں نے کہا ہم کوئی کلپ بنا لیں گے شاید تھوڑا سا اسپینس ڈالیں گے آپ نے پیچھے سے جو ہے نا ہمارا راز افشا کر دیا آپ کو پتہ ہی نہیں یار کس طرح کے ساتھی ہیں ہمارے کہ تیر کھا کے جب کمین گاہ کی طرف دیکھا تو اپنے ہی ساتھیوں سے ملاقات ہو گئی مجھے شعر یاد نہیں آ رہا درست والا شعر آپ لوگوں نے بتا دینا آ جا نہیں تو یہ بولے ہمیں تو اپنے نوٹ گیروں میں کہا دم یہ جاپانی کام تھا اس طرف تو سارے جلیکسی والے ہیں اچھا مجھے اپنے لیے جو ہے نا ابھی وہ بھی لینا ہے اینڈرویڈ کوئی موبائل لینا ہے وہ بعد میں لیں گے بس آپ لوگ پلیز جسٹ کیا کہتے ہیں آئیڈیاز دیں کہ کون سا موبائل بہتر ہے ویسے تو میں آئی فون یوزر ہوں لیکن مجھے اپنے لیے ایک اور اضافی موبائل ساتھ رکھنا ہے ضرورت ہے اس کی لیکن اینڈرائڈ لینا ہے ہواوی لینا چاہیے اوپو لینا چاہیے یا جلیکسی سیمسنگ آپ لوگوں نے نیچے کامنٹس میں پلیز ضرور بتانا ہے ٹھیک ہے بھائی ان کی چوائس جو ہے یہ والی چیز ہے یہ والا کلر ہے سوری پرو ماکس اس میں کتنے کا ہے دیکھیں چیک کریں 5000 کتنے جی بی ہے 256 3 ہے یار 13 ہے یہ 14 کدھر ہے یہ رہنا 14 یہ کتنے جی بی ہے 128 ہے یہ نہیں چاہیے پہلے گفٹ میں جو اتنا خرچہ ہو رہا ہے طیب شیش مسما ودا فی منو 256 کم سے 3,099 یا سلام بھائی یہاں پہ جو ہے یہ مل رہا ہے ہمیں یہی پسند آئے گا ان کو طيب اديني خلاص 256 ازرق ايوه ازرق سماوي جي بھائی لے لیا ان شاء الله یہاں پہ ابھی گئے ہیں اندر لینے کے لیے كله 128 اللي باقي ليش كده ما شاء الله مع الحجاج خلاص يعني بيبي شيء بھائی 128 ملا 256 نہیں ہے عمران بھائی آپ نے پیچھے سے وہ جو ہے نا کیا کہتے ہیں بتایا نہ ہوتا نا ویورس کو مل جانا تھا یہاں سے اب نظر لگ چکی ہے جی بھائی اس وقت جو ہے مسجد نبوی کے پاس ہم آئے ہیں بالکل پارک کیا نیچے عمران بھائی کے مشورے پر جو ہے نا سب بہن بھائیوں کے لیے آج لینے جا رہے ہیں پرفیومز کے یہ جو ہے سب سے بیسٹ گفٹ ہے وائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت بھی ہے یہ اللہ کہ اکبر اچھا تو ہم نے جو ہے نا 339 نمبر گیٹ کے پاس کار پارک کی ہے یہ سب سے نزدیک پڑتی ہے برانچ ہمیں ایز یوزول احمد پرفیوم سے خرچے جو ہے بڑھ رہے ہیں مجھے لگتا ہے کہ آج 20,000 ریال کے اوپر گیم جائے گی عمران بھائی لیکن اللہ برکت دے بہرحال یہ خوشیاں جو ہے نا خوشیاں ہی ہوتی ہیں جو انسان جن کو مقصد ہے کہ کیا کہتے ہیں کیا بولتے ہیں لوگوں میں بانٹتے ہیں لوگوں میں بانٹتے ہیں تو جی بھائی یہاں پہ پہنچ چکے ہیں ہم اس وقت احمد پرفیوم کے پاس ایز یوزول عمران بھائی آپ کا کام شروع ہو چکا ہے السلام علیکم اہلان جناب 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 کیا حال ہے بھائی عید کی بہت بہت مبارک تھینک یو کیا خیریت سے مزاج اچھے ہیں عمران بھائی جی عمران بھائی السلام علیکم آپ کو بہت بہت عید مبارک خیر مبارک کیا سب سے بڑی مبارکباد ماشاء اللہ آپ کے جو 1 ملین فالوورز ہو گئے آج ہمیں جو ہے نا ان سے
ماشاءاللہ کسٹمر ڈیل کر رہے ہیں بڑی اچھی طرح. میں 1 ملین کے لیے ہی آیا ہوں فیملی کے لیے گفٹ لینے انشاءاللہ. اور مجھے جو ہے وہ آپ پلیز, ہمارا بن شیخ ہے اور ساتھ میں لیڈ جس کے لیے جو ہے نا, جو آپ کے جو معروف پروڈکٹ ہے جو آپ ہمیشہ سے استعمال لیتے ہیں, بن شیخ ہو گیا, جی جی, یہ مرج ہو گیا, یہ اور پھر یہ مرج ہے, اور دوسرا اود روز تھا جو مجھے, تینوں پہ موجود ہیں. جی جی, تو پلیز ہمیں جو ہے یہ آپ پیک کر دیں. جی جی انشاءاللہ. ہم نے جو ہے آج, اچھا کچھ اور بھی ہے؟ میں کچھ نئی چیز آئی جی جی تعارف کرانا چاہتا ہوں. لیڈیز میں ہے جینٹس میں؟ یہ فی الحال جینٹس کے لیے, لیڈیز کے لیے بھی ایک ہے. جی اب یہ نیا آتا رہا ہے حالیہ میں. اچھا, اس کا نام ہے بامبے اود. اس کی جو نوٹ شروع ہوتی ہے اگر بھائی, تھوڑی اسپائسی سی شروع ہوتی ہے لیکن مست امبر اور اود پہ ختم ہوتی ہے, سب سے بہترین عطر ہے ماشاء اللہ. یہ واقعی جو ہے نا وہ کیا کہتے ہیں, جس طرح انڈیا کے حوالے سے معروف ہے. جی جی جی, مثال نام بھی وہی رکھا ہے اسپائسی کے اوپر. جی نہیں, باقی اچھی اچھی اسپائسیز ہیں. مجھے تو ایسا لگ جیسے آپ کو پسند آ گیا اپنے لیے. اس کی جو گفٹ پیکنگ ہے نا, آپ خود بھی استعمال کر سکتے ہیں اور کسی کو عطیہ کرنے کے لیے سب سے بہتر. بند کریں اس کو ذرا. جی اوکے گڈ. اود, بمبئی اود, بامبے اود. ٹھیک ہے, پلیز یہ ایک کر دیں. جی ٹھیک ہے اوکے. کیا الفا ہے؟ نہیں نہیں, شے ہے. اچھا, یہ عربک اور فرینچ کا کمبینیشن ہے. اوکے, مجھے لگتا ہے ایسا کہ آپ کو جو ہے نا ہماری چوائس کی سمجھ آنے لگ گئی ہے. آپ چن چن کے وہی چیزیں اٹھا کے دے رہے ہیں جو اچھی لگ رہی ہیں. سنیں یار عمران بھائی, میں آج ساتھ میں ساتھ ہی لے کے آیا ہوں تاکہ خود میری صرف چوائس نہ ہو. پیور ونڈر, یعنی ایک فرینچ نوٹ ہے جو روزانہ کے استعمال کے لیے اچھی چیز ہے. روزانہ کے استعمال کے لیے خاص نہیں لگا, آپ چیک کریں. نہیں یہ بالکل لو ہے اور اتنا وہ خاص نہیں آ رہی. یہ کیا ہے؟ یہ بھی ایک اچھی چیز ہے, دوری دوری, یہ بھی عربک فرینچ کا کمبینیشن ہے. یہ تو بہت دھیمی سی خوشبو ہے, مطلب جو لانگ ٹائم تک آپ کے کپڑوں پہ رہے گی. یار مجھے آج لینا ہے زیادہ, تو تھوڑی جو ہے نا ریزنیبل پرائس والی چیزیں دکھائیں. جی بہتر, کیونکہ میں نے پوری فیملی کو جو ہے نا گفٹ کرنے ہیں آج. جی جی, جتنے بڑے چھوٹے بہن بھائی سب کو انشاءاللہ. میں بھائی بھی آپ کے ساتھ ہوں. جی جی, آپ کا حساب لگایا ہے میں نے. ایک یہ دیکھیے مان, وہ سنیں عمران بھائی جو سب سے سستا ہو, آپ نے سنا ہے کچھ؟ بہت کان لمبے ہیں. اچھا, دیواروں کے بھی کان ہوتے ہیں. نہیں سب سے اچھا والا عمران بھائی کے لیے. آپ آپ اپنی پسند کا لینا. نہیں نہیں, آپ اپنی پسند. نہیں خرچہ بہت ہو چکا ہے. نہیں کوئی بات نہیں, آئل میں یار کوئی. یہ عطر روضہ ہے. اچھا, جو یہ آئل میں آ رہا ہے؟ جی آئل میں, یعنی مناسب دام میں سب سے بہترین چیز ہے. بہت خوبصورت. جی ابھی میں آپ کو حجر اسود بھی بتا دوں. حجر اسود؟ جی. اوکے, السلام علیکم. السلام. یہ باقی جو حرم کی خوشبو ہوتی ہے نا, والله وہی ہے. حرم جب آپ جاتے ہیں کعبہ کے پاس, یہ حجر اسود ہے اور ایک وہ جو غلاف کعبہ ہے نا, یہ اس کی سملر خوشبو ہے. یہ ڈفرینٹ ہے. ہاں اس سے چینج ہے نا, یہ زیادہ میٹھی اور اس میں تھوڑا بہت جیسے اپنا, اس میں تو پیور اود اور جو وہ جو عربی ٹچ ہوتا ہے نا وہی ہے سارا. دیکھیے حال ہی میں ابھی نا یہ لانچ ہوا ہے. یہ کیا ہے؟ اساطین. اوکے چیک کریں. ماشاء اللہ ملکی ملکی روز وغیرہ سارے چیک کر لیے ہم نے. وہ جو آخر میں دکھایا تھا نا وہاں پہ پرفیوم کیا تھا, آئل والا؟ جی کسوا. ہاں وہ بھولنا نہیں, وہ کر لیں. وہ اچھا, آپ لوگ بھی پلیز, عمران بھائی آپ کو نہیں ویورس کے لیے, ویورس پلیز آپ لوگ چیک کریں کیسے ہے. اوئے ہوئے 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 ہوئے, ماشاء اللہ کیا بات. اب آپ بھی پلیز, چیک کر لیا تھا ماشاء اللہ زبیر بھائی. اچھا عمران بھائی کے پہلے ادھر دے, سب سے پہلے اس کا دے دے بھائی. عمران بھائی تھینک یو, آپ کو سب سے پہلے گفٹ مل رہا ہے بھائی. تھینک یو. یا بن شیخ زبیر بھائی, ہمارے پاس میں ایک جو گفٹ پیک کی شکل میں ہے. کیا لکھا ہے اس کے اوپر؟ اوکے, میموریز آف طیبہ. جی تو جو باہر سے آتے ہیں ان کے لیے زیادہ, جو بھی کسٹمر آتے ہیں نا جن کو ہدیہ وغیرہ دینے کے لیے چاہیے, تو ان کے لیے ہماری کمپنی نے ایک بیگ بنائی ہے. گڈ. ٹھیک ہے بھائی, جی بہت شکریہ. دبے بھائی ابھی جو بھی ہمارے کسٹمر آتے ہیں نا, حاجی وغیرہ یا کسٹمر, تو ان کے لیے کمپنی, بچوں کے لیے نہیں, بچوں کے لیے نہیں, اس کے اندر اپنا ٹیسٹر ٹیوب مینیچر ہے. تین قسم کے پرفیوم ہیں, جیسے ایک بن شیک ہو گیا, وہ کلاسک ہو گیا, اور غالباً ایک کوئی ہوگا. اچھا تو یہ, تو یہ ان کسٹمروں کے لیے. اچھا, ایز اے سیمپل. جی کیا بات, یہ کون سا میرے ہاتھ آیا؟ وہ کلاسک آیا. جی عمران بھائی آپ کے بھائی, یار وہ آپ واپس آپ کو یہ گفٹ دینا. اچھا ہاں بھائی, یہ اس کا دے دیں, کوئی مسئلہ نہیں, یہ بھی ہے وہ بھی لے لیں گے. ایسے واہ کیا بات.
ये जब आपके घर में कोई आता है ना इतर चोर, तब आपने ये आगे रखना है ताकि जो है अगर उठाए भी तो ये वाला उठाए यार। ये मुझे प्लीज इसमें से कुछ दे दे। अच्छा भाई अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ से जो है क्लियर हो चुके हैं खैरियत से, और अब जो है इमरान भाई अब जाना है गोल्ड लेने, और वहाँ वहाँ मैंने आपको साथ नहीं लेके जाना। क्यों? बस छीन के भाग जाऊंगा क्या? डर लगता है ना मुझे आपसे। ठीक है इमरान भाई कसम बिजी हैं इस वक्त, काम है उनका, इन्होंने जाना है कहीं। आपका बहुत शुक्रिया आपने यहाँ तक साथ दिया हमारा, थैंक यू सो मच, जज़ाकअल्लाहु खैरन। जी अभी जरीर पहुँचा हूँ यहाँ पे, बेगम के लिए मोबाइल देखना है कि शायद यहाँ पे मिल जाए, लेट्स सी मिलता है कि नहीं मिलता है, यहाँ पे देखते हैं। आईफोन 256 لون سماوي 3699 مل گیا یہاں پہ مل گیا۔ چلیں بھائی اخیرا جو ہے آئی فون لے لیا ہے 256 GB اور جو بلیک کلر میں ملا ہے۔ دو جو بڑے اور کام رہ گئے ہیں ان میں سے ایک جو ہے والدہ کے لیے گولڈ لینا ہے، اور آپ سب کے لیے جو گفٹ ہے وہ بھی انشاءاللہ آج ہی لینا ہے، اور پھر بچوں کا بھی کچھ لینا ہے۔ تو چلے چلتے ہیں، پہلے جو ہے گولڈ کے لیے، پھر جو ہے بچوں کے لیے، پھر آپ سب کے لیے۔ جی اس وقت جو ہے مسجد بلال کے پاس میں پہنچ چکا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کل عام وانتم بخیر، قبل الطاعات ان شاء اللہ۔ آج جو ہے چوتھی عید کا دن ہے، مدینہ منورہ میں 13 ذی الحجہ کے آج ٹائم ہے۔ کیف حالک ابو محمد؟ طيب والله الحمد للہ۔ ورینا شيء الزين للوالدہ کیا؟ اشتباه اللہ يسلمك۔ یہ کہتے ہیں نیو آیا ہوا ہے آج کل۔ اوکے بسم اللہ۔ وش فيه كمان؟ هذا كله وطني ولا تركي ولا؟ لا هذا كويتي. كويتي حلو كله؟ هذا آخر ما نزل، يا سبس لاست ما آيا أبي. يه كوي لا زردي كمبنية وسكا بتاري. ٹھیک ہے. هذه شركة عالمية. طيب الأسعار كيف أبو محمد؟ يعني مع الضريبة التركي 285 اللي هو التركي ده. جو ترکیش ہے وہ 85 جو ہے ود ٹیکس گرام، اس وقت ایک گرام جو ہے مل رہا ہے کم 11770 ریال مع الضریبہ صح؟ یہ والا کویتی جو ہے 268 ریال جو ہے پر گرام ہے، یہ جو ہے 7900-8000 ریال آپ کہہ سکتے ہیں، 280 ریال جو ہے پر گرام ہے، یہ جو لازردی ہے 5700 ریال کا یہ والا، یہ بھی مجھے اچھا لگا ہے بہت۔ اینڈ ایز ویل یہ جو تھوڑے سادہ ہوتے ہیں نا جیسے یہ ہے نا، یہ بہت بھرا ہوا ہے، یہ انڈین بھی آ گیا بھائی۔ اچھا ڈیزائن بھی وہ انڈین ہے، مغلی ڈیزائن ہے سارا، 260 ریال پر گرام، بس یہ وزنی بہت ہے، یہ 54.4 گرام، 14000 ریال کا بن رہا ہے، 9620 ریال کا۔ آپ ان میں سے چوز کریں پلیز، بتائیے کہ کون سا اچھا ہے۔ یہ نمبر ون یہاں رائٹ سے لے کر لیفٹ کی طرف جانا ہے، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 میں سے جو ہے کون سا آپ کو زیادہ اچھا لگ رہا ہے؟ ترائین اشوئی مر، هذا حلو آخر منزل، هذا مرة حلو، پہلے والے جو 9 ہے 10 11 12 کون سے نمبر کا جو ہے آپ کو زیادہ پسند آیا؟ چلیں اپنی رائے بھی آپ کا اظہار کریں۔ سب جو ہیں یہاں پہ 21 کیرٹ کے ہیں، یہ جتنے بھی یہاں پہ لکھے ہوئے ہیں، اور جو متوسط جو ارینج مطلب جو ریٹ بن رہا ہے نا پرائز پر گرام 260 سے لے کر 285 تک جو ہے یہاں پہ پر گرام آ رہا ہے ود ٹیکس۔ تو آپ حساب لگا لیں کتنے گرام ہے، اس کے حساب سے یہ چیز بن رہی ہے۔ اگر آپ لوگ چاہتے ہیں کہ میں گولڈ کے حوالے سے ایک مفصل ویڈیو بناؤں علیحدہ، پرائس وغیرہ جو باقی جو ہاتھ میں چوڑیاں ہوتی ہیں، انگوٹھیاں ہوتی ہیں، یہ جو کانوں کی کیا ہوتے ہیں، ان چیزوں کی، تو آپ لوگوں نے پلیز مجھے بتانا ہے۔ ٹھیک ہے تو فی الحال جو ہے یہاں سے میں ایک لے رہا ہوں، پھر آپ لوگوں سے ملتے ہیں۔ یلا محمد یعطیک العافیہ حبیبی، اللہ یسعدک، تشرفنا فيك، الله يجزاك خير۔ اچھا بھائی یہاں سے الحمد للہ لے لیا ہے اللہ کے فضل سے، اللہ پاک اللہ کرے کہ جو ہے انہیں پسند بھی آئے۔ لیکن میں نے ویڈیو کیوں نہیں دکھائی کہ کون سا چوز کیا ہے، آپ لوگ سمجھ سکتے ہیں کہ میں نہیں چاہتا کہ میں بتاؤں کہ ان کے لیے میں نے کتنے کا گفٹ لیا ہے اور کون سا لیا ہے۔ ٹھیک ہے بہرحال مین کام ہو گئے ہیں، ابھی آپ لوگوں کا گفٹ باقی ہے، انشاءاللہ اپنے گفٹ کا بھی آپ لوگ انتظار کریں، وہ بھی بس آنے ہی والا ہے، آنے ہی والا ہے انشاءاللہ۔ ٹھیک ہے جی بھائی، اب جو باری ہے شریفہ اور فاطمہ کی گفٹ کے لیے، انہوں نے خصوصی ریکویسٹ کی ہے، بلکہ بہت عرصے سے جو ہے وہ مانگ رہے ہیں۔ یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں سکوٹر،
مجھے بہت عرصہ ہو گیا دونوں کہہ رہی ہیں، تو لیٹس سی ابھی یہاں پہ چیک کرتے ہیں کہ ان کی کیا پرائس ہے. 450 ریال کا بتا رہے ہیں، تو آن لائن بھی چیک کر لیتے ہیں کسی کیا پرائس ہے. والا شیل وزن یعنی جرب ہوئی نا. کیف طریقہ تشغیل؟ بسم اللہ. ہاں کدا والفرامل؟ ہاں اوہ اچھا بھائی ٹھیک ہے. او هذا خف سرعه اوكي. یہ بھائی شریفہ کے لیے جو ہے نا. اچھا ویسے میں بھی چلا سکتا ہوں. یا سلام یا اوہ اوے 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 اوے. جی بھائی یہ پسند کر لیا ہے شریفہ اور فاطمہ کے لیے. یہ کلر بھی جو ہے نا گرلز کلر ہے. یار محتسم بندہ کمال کا ہے لیکن رعایت نہیں کرتا. کیوں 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 اسی کیوں لانی ليش ليش ما تراعينا؟ لا راعتك والله. والله كم؟ 350 450 يا رجال يا رجال الجودة يا معتصم. تفضل جودة وراعة الباب. بسم الله. چلے بھائی اب جو ہے آپ لوگوں کی گفٹ کی باری ہے سبسکرائبرز کی، وہ بھی انشاءاللہ ابھی قریب کرنے لگے ہیں. ٹھیک ہے یا سلام شکرا بھائی. یہ 1 ملین کی جو سبسکرائبرز ہیں، اگر آپ لوگوں کی محبت نہ ہو اور آپ لوگ ہمارے کنٹینٹ کو پسند نہ کریں تو یہ چیز کبھی بھی یہاں تک نہیں پہنچ سکتی تھی. یہ فرسٹ ٹائم ہے کہ میں اپنے اتنے ایک جو ہے نا مائل سٹون پورا کرنے کے بعد اپنی فیملیز کے لیے گفٹس خرید رہا ہوں. اس وقت جو ہے مدینہ کی فش مارکیٹ میں آیا ہوں سب سے آخر میں، اور یہاں پہ جو ہے کیا کہتے ہیں فش لینی ہے کیونکہ ساری فیملی جمع ہے آج پارٹی کے لیے. اور میں نے یہ فیصلہ کیا کہ کل جو ہے میں دوبارہ جا کے آپ سب کا گفٹ جو ہے وہ بھی خریدنے جاؤں گا. السلام علیکم. عید مبارک. کیا حال ہے بھائی؟ ارے السلام. کیا نہیں آیا؟ کس نے کہا؟ ڈیلی ویڈیو آ رہا ہے یار، آپ لوگ نہیں دیکھ رہے. السلام علیکم. کیا حال ہے بھائی؟ خیریت سے؟ کون سا اچھا آیا ہے بھائی ذرا دکھائیں بتائیں. ماشاء اللہ. ہاں شور جو ہے نا ایسے دانا اچھا اچھا کرو. اچھا یہ شور ہے تازہ ہے. ہاں یا سلام کیا بات ہے کیا بات کیا بات. یہ فرائی کرنا ہے وہاں سے جو ہے وہ یہ بلتی ہے دو حبا بڑا والا ہے. بھائی یہ جو ماجد لڑکا ہے نا بڑا زبردست قسم کا لڑکا ہے ماشاء اللہ. اس پر جو ہے نا میرا نصیب ابھی سے لکھا ہوں، مجھے صبر نہیں ہو رہا اس کی خوشبو سے. یا سلام. اچھا بھائی اب جو ہے گرینڈ پارٹی تو آپ لوگوں نے دیکھ لی، ساتھ میں یہ بھی ایک حصہ ہے اس کا. اب جو ہے کھانے کی باری ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. او یا سلام یا سلام کیا بات کیا بات یا سلام. یہ میں نے آپ کو پہلے نہیں دکھائی تھی، یہ خفیہ ڈش تھی. فیملی نے جو سرپرائز دیا تھا 1 مہینہ پہلے اسی جگہ پہ، آپ وہ دیکھیں. میں جا رہا ہوں آپ لوگوں کا جو ہے گفٹ لینے. ٹھیک ہے جی بھائی. اس وقت ماشاءاللہ گھر میں جو ہے فل تیاری ہو چکی ہے، خصوصاً بچوں کے لیے پارٹی بنی ہوئی ہے. جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ پہلے سے ان کے گفٹس وغیرہ آئے ہوئے ہیں. اور یہاں پہ واسبرو بہت جلتی ہے ان کو کیک کاٹنے کی. یہاں پہ یہ 1 ملین کا جو ہے کیک طیب سب ہو رہا سبھی فلوک والا مہادہ. کیا بات ہے بھائی ماشاءاللہ. یہاں پہ جو ہے 50 50 ریال کا جو ہے ہار بھی آیا ہوا ہے. کیا بات ہے ماشاء اللہ تبارک الرحمن. بچوں کو جو ہے آپ سب سے زیادہ جلتی ہے، تو آئیے پھر جو ہے بسم اللہ کرتے ہیں ذرا. مین ہے ابدا مین ہے صور یلا مین طيب فين اللي حيلبسني هذا ها انت تعال يلا انت حتلبسني يلا طيب من مين مين جاب هذا بابا. اچھا ادھر یہ میں بتانا بھول گیا ہوں، یہاں اوپر بھی 1 ملین کا جو ہے یہ سارا سسٹم بنایا ہوا ہے. ایوا ارفع یا سلخا طيب هذا مين جاب هذا مين جاب بكر طيب خلي يجي. ویسے اس قسم کا جو ہے 1 ملین کا پارٹی جو ہے کبھی میں نے دیکھی نہیں ہے. آئی ڈونٹ نو کہ یہ ویڈیوز اتریں گی بھی صحیح کہ نہیں اتریں گے.
یوسف جو ہے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں ہے صرف ایسے ہاتھ کر رہے ہیں فین فین البرود اللي معاك رميت اهو هذه هي يلا ها يلا يلا خليهم بقى يلا نبص الكيك خلاص يلا شكرا مين مين يبغى يبص الكيك؟ يلا ها مين مين يبص الكيك؟ نبص الكيك ولا لا؟ ها؟ لا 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 انا ابص انا اچھا یہاں پہ ایک چیز جو ہے وہ زبیر ریاض بتانا لکھانا بھول گیا تھا کیا بات ہے یہ بھی یار یہ حرکتیں میں نے زندگی میں پہلی مرتبہ دیکھی ہیں اچھا وہ ادھر والا بند ہو گیا یلا یلا بسم اللہ اوہے کیا بات کیا بات چلے بھی پارٹی اصل میں بنائی بچوں کے لیے تھی بس میں نے کہا حاضری دے کے جو ہے نا یہ بسم اللہ یا سلام خودی لیڈی ڈیانا کیا رو بات ہے باری ہے انباکسنگ کی لیکن اس میرے سے زیادہ جو نا کسی اور نے حق جمایا ہوا ہے بنتا بھی ہے اور 100 کیک آیا تھا تو اس پر میں نے انباکسنگ نہیں کی تھی اور نہ ہی مجھے یہ چیزیں بہت اچھی لگتی ہیں آج جو ہے ایک مہینے کے بعد جو ہے میں اس کا انباکسنگ کرنے لگا ہوں عجیب سکین تھا یہ اچھا بھائی میرے سے پہلے جو ہے نا آپ لوگ دیکھیں گے ٹھیک ہے یا اللہ کیا بات ہے کیا بات ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم اوکے اس کی اوپننگ آئی تھنک یہاں اس طرف سے ہے اوکے مجھ سے پہلے جو ہے نا آپ لوگ اس کو ذرا دیکھیں کہ کیا ہے یا سلام اچھا یا سلام یا سلام یا سلام اچھا یہ کیا بات ہے بھائی کیا بات ہے یہ کیا لکھا ہوا ہے پہلے یہ پڑھتے ہیں یو ڈیڈ اٹ بالکل نوٹ می وی آل ادھر یو کی جگہ جو ہے وی جس سے آپ لوگ جو ہے سب شامل ہیں اوکے نیل مون ہیڈ آف یوٹیوب ٹھیک ہے اس نے شکریہ ادا کیا ہے ہمارا کہ جو ہے 1 ملین سبسکرائبرس کے اوپر ادھر ہل کنگریلیشنس شوف اش مکتوب ہاں وہ لمحہ آ گیا کہ اس کو جو ہے ہم اٹھائیں بائی دی وے اس سے پہلے آپ لوگوں کا گفٹ جو ہے وہ آنے والا ہے تھوڑا سا انتظار کریں انشاءاللہ وہ آنے والا ہے ٹھیک ہے فی الحال جو ہے ہم بسم اللہ الرحمن الرحیم کیا بات ہے دیکھتے ہیں کیا لکھا ہوا اس کے اوپر یلا او ماشاء اللہ تبارک الرحمن اولا یا سلام صح ولا لا چلے بھائی یہ جو ہے مشی حالکم الکیک هذا على قد ال جلتی جلتی میں جو ہے یہی چیز ملی تھی آج بسم اللہ یا سلام انت ما تاکل کیک صح ایوہ شاطر انت تاکل بھائی یہ جو ہے آپ سب کی طرف سے آپ سب کی طرف سے میں خود نہیں کھا رہا آپ سب کی طرف سے یلا عبادہ ہاں ایوہ لذیذ گول یا سلام صوت عالی یا سلام اب جو ہے یہ جو ہمارے فیس بک کے ویورز ہیں اور انسٹاگرام کے ان کی طرف سے ویسے دیکھا جائے تو یوٹیوب یہاں بنتا ہے انسٹاگرام وہاں بنتا ہے یہ آپ لوگوں کا گفٹ نہیں ہے آپ لوگوں کا گفٹ آگے آ رہا ہے آگے آ رہا ہے تھوڑا مزید ہولڈ کریں ٹھیک ہے بسم اللہ یا سلام بھائی تھینک یو اگین آل یوٹیوب انسٹاگرام اور فیس بک کی جو فیملی ہے ہماری بہت شکریہ آپ سب کا یلا السلام علیکم یلا مع السلامة تعال اديك هدية انت یہی اس کو خود ہدیہ حبیبی ہاں بس خود حتی هذا تعال ہاں ہاں امسک امسک یلا شکرا مع السلامة تعالی عفوا یلا یلا مع السلامة یلا یلا فین باقی مین خود یلا تعال خود یوسف هذا بقی لک مع السلامة یلا جی ویلکم بیک ٹو دی ویلوگ آپ سب کے گفٹ کے لیے جانا ہے مجھے ابھی لیکن اس سے پہلے جو ہے نا آپ کو ایک اور انسان سے ملوانا ہے اور اس کا شکریہ میں نے بھی ادا کرنا ہے اور سنات السلام علیکم السلام کیا حال ہے بھائی عید کی مبارک ہو خیریت سے ہو سو تو نہیں رہے تھے نہیں نہیں
اچھا جاگ رہے تھے مزاج اچھے ہیں آپ کے الحمدللہ یار میں نے جو ہے نا پوری فیملی کے لیے گفٹ لیے تھے کل میں رات کو آیا تھا آپ تھے نہیں آپ کا گفٹ جو ہے نا باقی تھا بہت شکریہ آپ کا کیونکہ ہمارے جو 1 ملین سبسکرائبر ہوئے نا آپ کی اس میں جو ہے بہت خدمت شامل ہے یہ بھی چھپا رستہ میں حسنات آپ کا بہت شکریہ آپ نے بہت خدمت کی اللہ آپ کو اور جو ہے جزائے خیر عطا فرمائے اور اسی طرح جو ہے خوش رکھے اس سے بھی زیادہ خوش رکھے اللہ آپ کے رزق میں برکت عطا فرمائے بائی دی وے حسنات جو ہے نا واقعی چھپا رستہ میں آپ لوگ نہیں جانتے اکثر میرے ویڈیوز میں نہیں آتا بزی ہوتا ہے پیچھے جب میں سفر پہ ہوتا ہوں نا گھر کی کوئی بھی ضرورت ہو بچوں کو اسکول لے جانا ہو لے کے آنا ہو تو حسنات تھینک یو بہت شکریہ جزاک اللہ خیر خوش رہیں یہ آپ لگانا ٹھیک ہے تھینک یو السلام علیکم چلے بھائی اب چلتے ہیں آپ لوگوں کا گفٹ لینے کے لیے وہیں پہنچ کے آپ سب سے بات کرتے ہیں کل میں رات کو گیا تھا لیکن بند تھا تو ابھی انشاءاللہ چلتے ہیں وہاں پہ دیکھتے ہیں کہ عید کی چھٹیوں کی وجہ سے بند تھا لیکن آئی تھنک ہو سکتا ہے کہ انشاءاللہ آج جو ہے کھلا ہو کیونکہ آج جو نارمل پرائیویٹ جو کام ہے وہ شروع ہو چکے ہیں آلریڈی وہ کہتے ہیں نا سم ٹائم جو چیز بہت زیادہ آپ کو شدت سے چاہیے ہوتی ہے نا اس کو بہت ٹائم لگ جاتا ہے اور وہ بعض چیزیں جو ہے پلان کے حساب سے نہیں ہوتی آج مسلسل 4 دن ہو گئے ہیں میں جو میرے یوٹیوب اور فیس بک کی جو فالوورز اور سبسکرائبرز ہیں جو ویورز ہیں وہ جو فیملی ہے ان کے لیے جو اس 1 ملین سبسکرائبرز پارٹی میں گفٹ تھا وہ آج مسلسل 4 دن سے میں کوشش کر رہا ہوں جا کے اس کو جو ہے فائنل کرنے کی لیکن عید کی جو چھٹیاں ہیں وہ ابھی تک اس میں آڑے آ رہی ہیں اور ابھی تک جو ہے وہ اوپن نہیں ہوا تو انشاءاللہ اس ویڈیو کو کیونکہ مزید لیٹ نہیں کر سکتے آج پبلش کر رہے ہیں منڈے کے دن انشاءاللہ تو آپ لوگوں کا گفٹ جو ہے وہ پلان میں ہے جیسے ہی چیزیں ترتیب ہوتی ہیں انشاءاللہ پھر وہ میں سارا کر کے پھر جو ہے آپ لوگوں کے لیے اس کا ولوگ بھی آئے گا تو آئی تھنک شاید 2-3 دن میں انشاءاللہ ہو جائے گا تو جیسے ہی ہوتا ہے آپ سب کے لیے جو ہے وہ بھی آ رہا ہے تو انتظار کریے گا اور ساتھ جڑے رہیے گا انشاءاللہ آپ سب کے لیے ایک بہت اچھی خوشخبری ہے اور اپنا اپنے بچوں کا خیال رکھیں اس ویڈیو کو یہاں پہ اینڈ کر رہے ہیں آپ سب کا بہت شکریہ یہاں تک ویڈیو کو دیکھنے کا اور اپنی جو ہے خوشیوں میں مجھے بھی ساتھ شریک کرنے کا میں نے بھی کوشش کی ہے کہ آپ سب کو جو ہے اپنی خوشیوں میں شریک کروں کیونکہ یہ جو خوشیاں تھیں یہ جو سارے معاملات تھے یہ آپ سب کی وجہ سے ہے اگر آپ سب کی سپورٹ نہ ہو آپ سب کی پسند نہ ہو تو یہ چیز ناممکن تھی بہت شکریہ اللہ حافظ